حضور ستے پیغمبر ہے آج حیدر کے گھر میں آمدے حیدر کے گھر میں آمدے حیدر ہے آج جشن نزول ستے پیغمبر ہے آج جشن نزول ستے پیغمبر ہے آج فطرت سے مسکرا کے یہ جبریل نے کہا فطرت سے مسکرا کے یہ جبریل نے کہا آ جا خدا حسین کے آ جا خدا حسین کے گھر پر ہے آج جشن نزول ستے پیغمبر ہے آج جشن نزول ستے پیغمبر ہے آج مرسل نبی امام فرشتے ہیں جشن میں مرسل نبی امام فرشتے ہیں جشن میں کیا فرش ہی پہ عرش کا کیا فرش ہی پہ عرش کا منظر ہے آج را جشن نزول ستے پیغمبر ہے آج را جشن نزول ستے پیغمبر ہے آج را یوسف کی روح پرواز کرتے یہ کہہ گئی ہے ہر حسن سے حسین ہے چہرہ حسین چہرے کی ہر خوشی بھی ہے تاب ضمیر کے چہرے کی ہر خوشی بھی ہے تاب ضمیر کے دم دم علی علی میرے دم دم علی علی میرے اندر ہے آج را جشن نزول ستے پیغمبر ہے آج را جشن نزول ستے پیغمبر ہے آج را مستوں موالیوں کے ہیں چہرے کھلے ہوئے مستوں موالیوں کے ہیں چہرے کھلے ہوئے غازی کے منکروں پہ ہی غازی کے منکروں پہ ہی بر بر ہے آج را جشن نزول ستے پیغمبر ہے آج را جشن نزول ستے پیغمبر ہے آج را ابن علی کے جھولے پہ قربان جائیے ابن علی کے جھولے پہ قربان جائیے معذور کے نصیب میں معذور کے نصیب میں شاہ پر ہے آج را جشن نزول ستے پیغمبر ہے آج را جشن نزول ستے پیغمبر ہے آج را سائے میں جس کے رہتے ہیں سب طیبی شجر وہ مرکز طہور ہے شجرہ حسین کا شجرہ حسین کا محسوس ہو رہا ہے یہ ماحول دیکھ کر محسوس ہو رہا ہے یہ ماحول دیکھ کر اترا ہوا زمین پہ اترا ہوا زمین پہ کلندر ہے آج را جشن نزول ستے پیغمبر ہے آج را جشن نزول ستے پیغمبر ہے آج را شوکت حسینیت کہاں اور تو کہاں بھلا شوکت حسینیت کہاں اور تو کہاں بھلا ہاں یہ تیرے قلم کا ہاں یہ تیرے قلم کا مقدر ہے آج را جشن نزول ستے پیغمبر ہے آج را
جشن نزول ستے پیغمبر ہے آج راہ ہر در کے گھر میں آمدے ہر در کے گھر میں آمدے ہر در ہے آج راہ جشن نزول ستے پیغمبر ہے آج راہ جشن نزول ستے پیغمبر ہے